اللہ اکبر، یہ اللہ کا نبی ہے، اللہ کا رسول ہے نا. فرمایا جو رسول ہے، جو نبی ہے، وہ اعلان چاہے 40 سال کے بعد کیا اس نے، چاہے 30 سال بعد کیا، چاہے جب کیا، جب اللہ کا حکم آیا. لیکن نبی دنیا میں آ کر نہیں بنا، بلکہ مالک ارواح میں بھی اللہ کا نبی نبی ہی تھا، اللہ کا رسول رسول ہی تھا. عبادت کر کے، ریاضت کر کے، نیک بن کے، متقی بن کے، پرہیزدار بن کے، سجدے کر کے، اللہ اللہ کر کے، کوئی بندہ نبوت کے منصب پر، نبوت کے فائز پر نہیں پہنچ سکتا. نبوت کا منصب فائز جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مالک ارواح میں بنا دیا تھا. قرآن پاک میں موجود ہے، فرمایا فرمایا وہ یاد کرو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو، اپنے نبیوں کی روحوں کو اکٹھا کیا، رسولوں کی روحوں کو اکٹھا کیا، اکٹھا کر کے فرمایا اے رسولو اگر میں تمہیں کتاب دوں، نبوت دوں، اور تم دنیا میں موجود ہو، تمہاری نبوت اور رسالت کے وقت سننا جاءکم رسول مصدق لما معکم، تمہاری موجودگی میں، تمہاری رسالت پر، تمہاری نبوت پر، تمہارے پاس کتاب بھی موجود ہو، تورات ہو یا زبور ہو یا انجیل ہو، تمہاری موجودگی میں سننا جاءکم رسول، وہ رسول آ جائے مصدق لما معکم جو تمہاری بھی تصدیق کرے، تمہاری کتابوں کی بھی تصدیق کرے. کیا دیکھیے سبحان اللہ، اللہ نے فرمایا اے رسول تمہیں میں بھیج دوں زمین پر، تمہیں کتاب بھی دے دوں، رسالت بھی دے دوں، تمہاری موجودگی میں اگر میرا رسول آ جائے، وہ رسول جو آ کر تمہاری رسالت کی بھی گواہی دے دے کہ عیسیٰ اللہ کا نبی ہے، بیٹا نہیں ہے، خدا نہیں ہے، موسیٰ اللہ کا نبی ہے، پیغمبر ہے، رسول ہے، خدا نہیں ہے، عزیر علیہ السلام اللہ کا نبی ہے، پیغمبر ہے، خدا نہیں ہے، بیٹا نہیں ہے، مریم اللہ کی بندی ہے، اللہ کی معاذ اللہ بیوی نہیں ہے، جب وہ آ جائے وہ کہے تورات بھی اللہ کی کتاب ہے، زبور بھی اللہ کی کتاب ہے، انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے، اور تم وہاں موجود ہو، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ تم ضرور در ضرور اس پر ایمان لانا ہے، وَلَتَنْصُرُنَّ اور اس کی مدد کرنی ہے. آج آ کر تم کیا تم اقرار کرتے ہو، کیا تم وعدہ کرتے ہو، کیا تم عہد کرتے ہو میرے ساتھ، قائم بھی رہنا ہے. قالوا اقررنا، سارے بول کے سارے نبی رسول پتا یہ چلا کہ مالک ارواح میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جلسہ کیا ہے وہ نبیوں کو روحوں کو اکٹھا کر کے یہ فرمایا ہے، ان سے عہد لیا ہے اور فرمایا قال اگر تم کیا تم اقرار کرتے ہو، تو سارے نبی بیعت آواز میں، بیعت زبان میں بولے قالوا اقررنا، اللہ ہم اقرار کرتے ہیں، ہم وعدہ کرتے ہیں، ساری موجودگی کے اندر، ہماری موجودگی میں اگر وہ تیرا نبی آ جائے، تیرا وہ یار آ جائے، تیرا وہ محبوب آ جائے، تیرا وہ پیارا حبیب آ جائے، تیرا وہ محمد مصطفیٰ آ جائے، محمد مصطفیٰ آ جائے، نور خدا آ جائے، ہم اپنی رسالت کو چھوڑ دیں گے، اپنی نبوت کو چھوڑ دیں گے، اپنے منصب کو چھوڑ دیں گے، اپنی کتاب کو چھوڑ دیں گے، سب کو چھوڑ کر ہم تیرے نبی کے غلام بن جائیں گے. قال وقرنا، پھر اللہ نے فرمایا قال اشهدوا، ایک دوسرے کو دیکھ لو، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ لو، کیوں کہ سبھی نے اقرار کیا ہے، سبھی نے وعدہ کیا ہے، سبھی نے میرے ساتھ عہد کر لیا ہے. قال اشهدوا، پھر فرمایا وانا معكم من الشاهدين، صرف تم ہی اس بات پر گواہ نہیں ہو، وانا معكم من الشاهدين، تمہاری اس گواہی پر میں خود خدا شاہد ہوں، میں خود خدا گواہ ہوں. پتا یہ چلا کہ دنیا میں نبوت عبادت سے، ریاضت سے، متقی پرہیزگار بننے سے نہیں ملتی. یہ منصب جو ملا ہے، جس نبی کو ملا ہے، جس پیغمبر اور رسول کو ملا ہے، مالک ارواح میں مل چکا ہے.